حسین و حسن مصطفی علی Yes!
علی ہر سو سے محشر تک کہا ویسے تو منقبت یا نعت ہو اس کا ہر شعر جان نعت ہوتا ہے، لیکن اب جو مصرع پڑھوں گا یہ جان منقبت ہے۔ میں آپ کی توجہ، میرا مرکز ہے، سن لیجیے۔ میرا جو موضوع تھا غلام پنج تن ہونا، میں اس کو اس مصرعے پہ مکمل کروں گا، اور آپ کی توجہ، میرا مرکز ہے۔ دلوں کو بات کرتی ہے محبت اس گھرانے